السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گے۔ اس وقت صبح کے 4:30 بج رہے ہیں، میں جا رہا ہوں اسکول یعنی ہاسٹل کو نماز فجر پڑھانے کے لیے۔ فجر کے بعد بچوں کو عربی پڑھایا جاتا ہے، انشاءاللہ دیکھتے ہیں بچے اٹھے ہیں یا نہیں، پھر جا کے وہاں پہ اٹھانا پڑتا ہے۔ آئیے ہمارے ساتھ آخر تک، ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے۔ باقی 4:30 بج رہے ہیں، میں نکل چکا ہوں گھر سے اسکول کے لیے، دیکھتے ہیں بچے اٹھے ہیں یا نہیں، جا کے پھر اٹھانا پڑتا ہے ان لوگوں کو نماز کے لیے۔ روڈ پر آ گیا ہوں میں، گلی سے نکل کے روڈ پہ آ گیا ہوں مین روڈ پہ۔ صبح کے ٹائم میں ایک آدمی بھی نظر نہیں آ رہا، کوئی بھی نظر نہیں آ رہا، صرف میں اکیلا ہوں، اکیلا جا رہا ہوں۔ پہنچ چکے ہیں ہم، دیکھتے ہیں آواز دے کے کیا کرتے ہیں واچ مین صاحب۔ آتے ہیں ارشد بھائی، آواز دینا پڑتا ہے، لوگ سب بے خبر سو رہے ہیں۔ ارشد بھائی، ہاں کوئی آ گئے، ہاں واچ مین نہیں ہے بلکہ ہمارے حفیظ بھائی آ رہے گیٹ کھولنے کے لیے۔ سو رہے واچ مین صاحب، سو رہے تو تقریباً پورا اسکول سو رہا ہوں گا اس وقت۔ السلام علیکم، آ چکا ہوں میں اسکول میں، اب میں اندر جا رہا ہوں بچوں کو اٹھانے کے لیے۔ تقریباً پورا اسکول سو رہا ہے اس وقت۔ دیکھو بچے کہاں کہاں سو رہے، وہاں پہ آواز دیو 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 آواز دیو۔
वरकातु, ये था मेरे स्कूल का व्लॉग। इसी तरह आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह इसी तरह के वीडियोस मैं अपलोड करते रहूँगा। दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।